أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله اے مومن کبھی سوچ دل سے خدا را خدا نے تجھے کیوں زمین پر اتارا فقط دین کی عزت تھا مقصود مومن کہ مومن کی منزل نہیں چاند تارا جہاں سے سفر میں تو بھٹکا تھا راہی وہیں سے سفر کو شروع کر دوبارہ یہ دنیا کی رونق یہ محفل یہ میلے ہے مومن کا اس میں سراسر خسارہ کہ جس کو ملی تھی جہاں کی امامت وہ خود راستہ پوچھتا ہے بیچارہ فقیری میں ٹوٹے تھے کس راہ قیصر سمجھ جائے تو کاش میرا اشارہ تیرے بوریے میں وہ طاقت تھی مومن بڑا کانپتا تھا جہاں جس سے سارا اور آج کیا حال تیرا ہے افسوس کہ ہر سو ہے تیرے ہی خون کا فوارا یہ کفار آپس میں ہے بھائی بھائی مسلمان کو ہی سب نے چن چن کے مارا نہ سینے میں ایمان نہ جینے میں قرآن تو ہستے ہیں تم پر یہود و نصارہ ہو نام نبی پر تمسخر جہاں میں اور مرد مومن یہ کر لے گوارا اگر چاہیے بھی عزت جہاں میں خدا کی نواحی سے کر لے کنارہ اور لوٹ جا کالی کملی کے در پہ کہ بس ایک سہارا وہی ہے ہمارا اور لوٹ جا کالی کملی کے در پہ کہ بس ایک سہارا وہی ہے ہمارا جو میدان محشر میں رو رو کہے گا کہ ہر امتی مجھے کو یا رب ہے پیارا پڑے تھے جسے اتنے طائف میں پتھر بدن خون سے رنگی تھا سارا کا سارا مزمل مدثر کہا جس کو رب نے تہر روز فاقوں میں اس کا گزارا بتا دے جہاں کو ایزی شاک کیا ہے تعلق ہمارے نبی سے ہمارا تعلق ہمارے نبی سے ہمارا تعلق ہمارے نبی سے ہمارا زندگی میری فقط تیری رضا کے واسطے اور جان دے دوں میرے پیارے خدا تیرے لیے اے خدا تیرے لیے بس اے خدا تیرے لیے
اے خدا تیرے لیے بس اے خدا تیرے لیے زندگی میری فقط تیری رضا کے واسطے اور جان دے دوں میرے پیارے خدا تیرے لیے اے خدا تیرے لیے بس اے خدا تیرے لیے اے خدا تیرے لیے بس اے خدا تیرے لیے مال اور نہ چاہ بس رب کی محبت چاہیے حب دنیا راہ سے ہٹ مجھ کو جنت چاہیے مال اور نہ چاہ بس رب کی محبت چاہیے حب دنیا راہ سے ہٹ مجھ کو جنت چاہیے اجنبی سارے جہاں میں بن